अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और पाकिस्तान की तारीख के अंदर एक पहला फ़ैसला काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने फुल बेंच में सुना दिया कल। और पाकिस्तान की तारीख में ये एक ऐसा फ़ैसला है जो कि एक चीफ़ जस्टिस साहब ने अपने ही राइट्स को या अपने ही पावर्स को जो है वो डेलीगेट किया है अकॉर्डिंग टू दिस एक्ट। कि उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस जो है वो खुद से नोटिस नहीं ले सकता, खुद से बेंचेस नहीं बना सकता और अपने आप को सरेंडर किया और उन्होंने एक तारीखी फ़ैसला दिया। लेकिन उस तारीखी फ़ैसले में जो भी एप्लीकेशंस फ़ाइल हुई अकॉर्डिंग टू दी लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन उसको डिसाइड किया गया और सारी की सारी दरख्वास्तें जो हैं वो मुस्तरद कर दी गई। टू सर्टेन एक्सटेंट एक पॉइंट के अंदर उन्होंने जो कि एक रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट को नहीं एडमिट किया और डिसेंटिंग में 7 जजेस थे और फेवर में से 8 जजेस थे। लेकिन चूँकि मेजॉरिटी है 8-7 की रेशो से है तो वो जो सबसेक्शन 2 सेक्शन 5 ऑफ दिस एक्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सुप्रीम कोर्ट एक्ट जो है 2023 का वो तो नहीं एक्सेप्ट किया गया। बाकी जो है एक्ट को ले लिया गया एज़ इट इज़ जिस तरह की पार्लियामेंट ने पास किया था और डेमोक्रेसी और पार्लियामेंट की सैंक्टिटी और पार्लियामेंट की जो पावर्स हैं या उनकी लेजिस्लेटिव पावर्स हैं उनको सेपरेशन ऑफ पावर को ख्याल रखते हुए ऑल्दो के इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के भी क्वेश्चन अराइज हुए और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन अराइज हुए जिसमें कि जस्टिस साहबान के आपस में भी बहुत सारी चीज़ों में इख्तलाफ राय नज़र आई और वकीलों के और जजेस के भी आपस में जो कि नॉर्मली रूटीन्स में होती रहती हैं अदालतों में कन्फ्लिक्ट्स होते हैं, कॉन्ट्रडिक्शंस होते हैं। और लेकिन एक अच्छा इक़दाम हुआ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो कि थोड़ी-सी उन्होंने इस पूरी प्रोसीडिंग के अंदर थोड़ी-सी इम्पेशंस नज़र आई उनकी, वो जल्दी इस चीज़ को ख़त्म करना चाह रहे थे क्योंकि उनको लगता है कि बहुत सारे और भी मामलात को निपटाना है। तो लेकिन 20 दिनों की हियरिंग के बाद जो सितंबर 20th में स्टार्ट हुई थी और उसके बाद 3 अक्टूबर उसकी हियरिंग ली गई और पार्टीज़ की रिप्रेजेंटेशंस आई, उनके जवाबात आए रिटन और फिर उनके आर्गूमेंट्स हुए और फिर 10 तारीख को दोबारा से इसको फ़िक्स किया गया और 10 और 11 के 2 दिन पूरे के पूरे इसी केस को दिए गए। फुल बेंच ने सुना और उसका फ़ैसला सुनाया गया जो कि मेजॉरिटी 10-5 की रेशो के साथ मेजॉरिटी सेक्स को सस्टेन कर लिया गया और उसको कॉन्स्टिट्यूशनली अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान उसको डिक्लेयर कर दिया गया और राइट ऑफ अपील भी दे दिया गया है और मज़ीद इसका फ़ैसला डिटेल में आना है। लेकिन इससे बड़ी इंटरेस्टिंग जो हक़ाइक़ हैं केस के वो क्या हैं कि अभी मेन चीज़ें तो आएँगी, पता लगेगा। लेकिन जो एक्ट की जिस इंटेंशन के साथ ये एक्ट बनाया गया था और जो राइट ऑफ अपील दिया गया था और राइट ऑफ अपील दी ऑफ द प्रोनाउंस ऑफ दिस एक्ट और इन द प्रायर ऑफ द ऑल दी अगर किसी ने 184(3) की पावर को इन्वोक करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कोई भी फ़ैसला किया है, उसका अपील का राइट तो नहीं था लेकिन इसी एक्ट में अपील का राइट दे दिया गया और बाद में जो रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट कर दिया गया उसको तो उसकी हद तक तो इसको एडमिट ही नहीं किया। 8-7 की रेशो से वो मेजॉरिटी में अगेंस्ट ही चला गया कि जी ये रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट नहीं होना चाहिए और उससे जिसके दरवाजे बंद हुए वो पाकिस्तानियों को पता है कि वो पॉलिटिकली क्या स्टांस था उसका और कौन से लोग उसका फ़ायदा उठाना चाहते थे और सबसे ज़्यादा दचका किसको लगा। जो कि कल नवाज़ शरीफ जो है नवाज़ शरीफ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जो कि चौथी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनने का ख्वाब देख रहे थे और उनको लग रहा था कि ये एक्ट जो है वो इसलिए बनाया गया है कि उनके केसेस को सुना जाएगा और उनको अपील का राइट मिल जाएगा और उनके ख़िलाफ़ जो पनामा केस हुआ था और 184 के अंदर वो जो साकिब निसार साहब की और लतीफ़ खोसा साहब जो हैं उन्होंने फ़ैसला किया था और फादर गॉडफ़ादर का खिताब भी दिया गया जिसमें और उनको नाअहल कर दिया गया 5 साल के लिए 5 साल के लिए ताहत के लिए क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने भी एक अमेंडमेंट की अपने एक्ट के अंदर कि 5 साल की नाअहली होगी उसके बाद जो है। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया है तो फिर उसका क्या फ़ैसला होगा? और उससे पहले उसके बावजूद भी और कौन से केसेस थे
جن کو کہ رائٹ آف اپیل ملنا تھا، ہمارے ایک اور جنگی ترین صاحب جنہوں نے اپنی ایک پارٹی بھی بنا لی، ان کو بھی رائٹ آف اپیل مل جانا تھا اور انہوں نے بھی اپنے کیسز کو اوپن کروا لینا تھا، ری اوپن ہونے تھے اور کچھ معاملات میں کسی کو فائدے ہونے تھے۔ لیکن ہمارے چیف جسٹس صاحب نے اور ان کے فل بینچ نے جو بھی فیصلہ سنایا اور جو پاکستان کی تقدیر میں تھا اور کیا ہے اور کیا دروازہ کھلا اور کیا نہیں کھلا اور کس کے کہنے پہ کیا گیا اور کس کے کہنے پہ نہیں کیا گیا، یہ تو آنے والے دنوں میں نظر آئے گا کہ کیا ہوا ہے۔ لیکن یہ 20 دنوں کی پروسیڈنگز کے اندر بھی نظر آ رہا تھا کہ کون سے جج صاحب جو ہیں وہ کس چیز طرف جا رہے ہیں اور کون سے جج صاحب ہے کس طرف جانا چاہ رہے ہیں۔ وہی ایک عمر رضا بندیال صاحب کے دور کے اندر جو عمر رضا بندیال صاحب نے 8 ججز کی جو بنایا تھا اپنا بینچ بنایا تھا اور انہوں نے اسی لاء کو سسپینڈ کیا گیا تھا، اور دیکھا جائے تو وہی 8 ججز جو انہوں نے اپنی یہ آرڈر پاس کیا تھا انہوں نے ابھی تک اسی انٹینشن اور اسی چیز کو سسٹین رکھا، اور انہوں نے آگے بھی اسی کے اندر بھی فل بینچ کے اندر بھی اپنی انٹینشن اور اپنی ورڈنگز اور آرگومنٹس کے دوران بھی ساری چیزیں کرتے ہوئے نظر آئے۔ لیکن جن لوگوں نے فائدہ اٹھانا تھا ان لوگوں کو اس چیز کا فائدہ نہیں ہو سکا، یا آنے والے دنوں میں وہ کس طرح کرتے ہیں۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ مٹھائیاں بانٹتے بانٹتے واپس لے لی گئیں، اور ابھی تک سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ یو کے سے انگلینڈ سے نکل گئے ہیں، اور وہ سعودی عربیہ آئیں گے، وہاں پہ عمرہ کریں گے، ہفتہ وہاں پہ اسٹے کریں گے، اس کے بعد وہ قطر بھی جائیں گے، یو اے ای بھی جائیں گے، اور انہوں نے ایک پورا پلان کیا ہوا تھا اور پاکستان میں آئیں گے انلیس کے انٹل کہ وہ ایک اشتہاری ہیں، اور پھر بھی وہ ان کے لیگل ٹیم بھی کہہ رہی ہے اور ان کے سیاسی جو ان کے ریپرزنٹیٹیو ہیں وہ بھی کہتے ہیں، ان کی پارٹی کے ریپرزنٹیٹیو، کہ ہم پروٹیکٹیو بیل کر لیں گے، جو کہ لاء میں سمجھ نہیں آتی کہ کیسے پروٹیکٹیو بیل ہو سکتی ہے کسی بھی پی او کی۔ اگر کوئی اشتہاری ہوا ہو تو اس کی کیسے پروٹیکٹیو بیل ہوتی ہے، اور وہ ملک سے باہر بھی چلا گیا تھا، اور وہ ایک اسٹیمپ پیپر کے اوپر اس کی کیا وقت ہے اور ان کی سزا بھی ہے، وہ معطل ہوگی کہ نہیں ہوگی، ان کی اپیل ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ ساری چیزیں اب کویسچن مارک آگے ہیں کہ آیا آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اب کیا سیاسی اور ہماری عدالتوں نے تو ڈیسائیڈ کر دیا جو کرنا تھا، جو کرنا چاہ رہے تھے ہمارے لیجسلیٹو، وہ شاید اس اپنے مقاصد میں پورا ہوتے نظر نہیں آئے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اس میں تو بہت سارے کویسچن تھے، آگے ڈیٹیل ججمنٹ میں کیا آتا ہے، بہت ساری ججمنٹ کوٹ کی گئیں اور پارلیمنٹ کے اختیارات کو جو ہیں وہ عزت دی گئی، اور ان کو سپریشن آف پاور کو بھی جو ہے وہ رول آف جو رول ہے سپریشن آف پاور کا جو پرنسپل ہے اس کو بھی برقرار رکھا گیا، اور پاکستان میں آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے۔ لیکن یہ دیکھتے ہیں کہ یہ قانون آنے والی حکومتوں کو پسند آئے گا کہ نہیں آئے گا۔ اب آج تو جو ہو گیا وہ سو ہو گیا، پھر یہ چیف جسٹس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ اگلے اکتوبر تک آتے ہیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے، بہت سارے کویسچن ہیں، آیا یہ ڈیٹیل فیصلہ آئے گا تو تب دیکھیں گے۔ لیکن نواز شریف صاحب کو اس کا بہت بڑا دھچکا ہوا، اور جو لوگ اس قانون کے خلاف تھے ان کو ان کی درخواست بھی مسترد کر دی گئی، اور اس سارے کیس میں بہت ساری امپورٹنٹ چیزیں بھی ڈسکس ہوئیں، لیکن ججز نے بھی مانا کہ ہمارے سے پہلے جو ججز تھے ان سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ مزید اور غلطیاں ہوں۔ لیکن ابھی یہ ایکٹ پاس ہو گیا، ایکٹ کے بعد اب دیکھنا پڑے گا کہ سپریم کورٹ 181 کے اندر رولز بنائے گی، پارلیمنٹ اس کو کہیں رپیل نہ کر دے، یا پھر پارلیمنٹ ہی آگے رولز بنائے گی اور بینچز بنائے گی تو سپریم کورٹ ہی چیف جسٹس اور 2 اور کمیٹی ممبرز، اور اس کی اپیل ہوگی تو کیا ہوگا۔ جو بھی کویسچن رائز ہوئے اس کے اندر جو حقائق ڈیسائیڈ کیے گئے ہیں وہ بھی دیکھیں گے، اور جو ڈسکس ہوئے وہ بھی دیکھیں گے کہ آیا مستقبل کے اندر وہ چیزوں کو کس طرح ہینڈل کیا جائے گا۔ ظہیر عباس چغتائی ورڈز آف اے لائر کے اوپر آپ لوگوں سے اس ویڈیو میں اس فیصلے کی ساری ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے، تو مزید انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ کسی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ ظہیر عباس چغتائی کو اجازت دیجیے۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر ویڈیو لائک کریں تو اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اپنا دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ظہیر عباس چغتائی، اللہ حافظ۔